بسم الله الرحمن الرحیم ویورز السلام علیکم ویورز آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک فرنیچر کی ویڈیو ہم اس چینل پہ آپ کو مختلف کاروباری ویڈیوز دکھاتے ہیں شاپس کی ویڈیوز دکھاتے ہیں اور انٹرٹینمنٹ کے لیے ویڈیوز دکھاتے ہیں تو آج ہم نے آپ کے لیے یہ سلیکٹ کیا ہے یہ ویڈیو جو فرنیچر سے متعلق ہے تو ویورز یہ سیٹ آپ دیکھ لیں یہ ایک فرنیچر سیٹ ہے اور یہ چنوٹ کا بنا ہوا ہے اور چنوٹ کا فرنیچر جو ہے جو کہ پوری دنیا میں مشہور ہے تو یہ وہاں سے آپ کو ملے گا یہ سیٹ آپ دیکھ لیں اس کی پرائس بھی آپ کو بتائیں گے اور ہم واٹس ایپ نمبر جو شو ہو رہا ہے تو شاپ کا واٹس ایپ نمبر ہم آپ کو شو کریں گے آپ پھر اس پہ رابطہ کر کے تو پوری ڈیٹیل آپ ان سے لے سکتے ہیں اس کے علاوہ اس کے بعد ہم اور بھی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہیں گے جو بھی ویڈیو انشاءاللہ آئے گی تو ہم آپ کو دکھائیں گے تو ویورز یہ خوبصورت سیٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل فائنل اور تیار آپ کو ملے گا تقریباً یہ 2.5 لاکھ روپے اس کا مانگ رہے ہیں یہ جو شو روم والا ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ آپ کو ہمارے شو روم سے تقریباً 2.5 لاکھ روپے میں یعنی 2,50,000 روپے میں فائنل اور بالکل ریڈی آپ کو ملے گا تو ویورز آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اور بھی آپ کو اگر کوئی فرنیچر کے بارے میں ڈیٹیل چاہیے تو پھر آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں ویورز ویڈیو کا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ اور آخر میں یہ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو پہ کمنٹ ضرور دیجئے اور ساتھ ہمارا دوسرا چینل ہے پشاور فوڈ لور اس کو بھی سبسکرائب کیجئے اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے تو ویورز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ